أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اج ان شاء الله لك بتاني کرم نال اسا سورہ الاعراف نا 15 رکوع کر سن جی اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اور قوم میں فرعون دی چ جڑے سردار سی آکھن لگے کہ کیا تسا موسی علیہ السلام اور اس دی قوم کی چھوڑ دسو تے ملک دی خرابی کرن اور تسا نے جڑے معبود ہے جنہاں تسا خدا بنایا ہوا انہاں تو ہاتھ کھچے کہ نا وہ بولے کہ اسا انہاں دے لڑکیاں قتل کری چھوڑ سا اور کڑیاں زندہ رہن دسا اور بے شک اسے انہاں پر بہت غالب ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی آخیا کہ اللہ کو مدد مانگو اور اپنے قدم مضبوط رکھو، زمین تے اللہ نہیں ہے، وہ اپنے بندے ہیں جس کی چاہنا اس کا مالک بنائی چھوڑنا، اور آخری فائدہ ڈرنے والا نہیں ہے جڑے اللہ کو ڈرنے ہیں۔ بنی اسرائیل آخر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سن نشتے تو پہلے بھی اساں کی عزیتاں تکلیفاں پہنچنیاں سی، اور سن نشتے تو بعد بھی موسیٰ علیہ السلام آخیا کہ بہت قریب ہے تساں پروردگار تساں دشمن کی ہلاک کری چھوڑے، اور اسی جگہ تسا کی زمین خلیفہ بنائی چھوڑی ہے، پھر تک ہے کہ تسا کیسے عمل کرنے ہو۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔